बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, आयशा जी का हमने व्लॉग देखा जिसमें उन्होंने नए नए डेकोरेशन पीसेस जमा किए हैं और ख़ुशी की जो उनकी कहते हैं ना नौयत है वो अनएक्सपेक्टेड लगी थी। यहाँ पे सवाल ये है कि शवर में भी 2 मंगाए गए, ठीक है, और खाना भी बड़े आराम से डिस्कस किया गया कि क्या खाएंगे, चाय भी 2 कप बनाए गए। तो बात यह है कि अगर घर में तीसरा रहने वाला शख्स जो है वो आपके साथ कैमरे में नहीं आ रहा या आपके साथ ताउन नहीं कर रहा वीडियो बनाने में, तो क्या उसके लिए चाय, उसके लिए शवरमा तक नहीं मंगवाया जाएगा? और दूसरी बात ये कि मरियम अगर घर में थी तो उसका वजूद का एहसास क्यों नहीं हुआ? क्योंकि नो डाउट बड़ा घर है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि अगर एक तीसरा बंदा घर में है तो वो चलता फिरता खाता पीता कहीं नज़र ना आए। हमने अक्सर वीडियो में देखा है मोमिना को, जब वो यहाँ रहती थी आइदर इनकी वीडियो में नहीं होती थी लेकिन उसका वजूद, उसकी मौजूदगी नज़र आ जाती थी। तो यहाँ पर जो मरियम थी वो घर में उस वक्त नहीं थी, इवन के रात तक भी मरियम घर में नहीं थी। मगर इन लोगों ने हमें ये नहीं बताया कि मरियम गई कहाँ है। या तो वो किसी काम से गई है तो भी बता देना चाहिए था। इवन के ये ग्रॉसरी लेने जा रहे हैं, ये जो है खूब इंजॉय कर रहे हैं, डिस्कशन कर रहे हैं, गाड़ी में घूम रहे हैं माँ बेटी, लेकिन वहाँ पर भी मरियम का जिक्र नहीं किया गया। दुपट्टे जो पीको करवाने गए हैं तो वहाँ पे मुझे समझ में नहीं आता कि एक जगह आयशा कहती है मैं बहुत मोहब्बत करती हूँ अपने तमाम छोटे बहन भाइयों से, तो सारे छोटे बहन भाई जो है ना उनसे इक्वल मोहब्बत की जाती है, या अगर किसी से बहुत ज़्यादा भी हो तो किसी से नफ़रत नहीं होती बल्कि वो मोहब्बत ही रहती है। अगर यहाँ पर हुआ क्या कि जब पीको कराने गए हैं तो वहाँ थोड़ी देर बैठना भी आयशा से बर्दाश्त नहीं हुआ, उसने फौरी तौर पे मरियम को टीज़ किया कि भाई अब मरियम कहाँ है। वैसे तो वो अम्मा के साथ होती है, वीडियोस बनाती है। तो हैरत की बात यह है कि ससुराल वाले तो उसको बोलते ही बोलते हैं लेकिन अपनी सगी बहन भी उसको नहीं छोड़ती। यहाँ पे माँ जो है उसने अपनी औलाद को सपोर्ट किया, और यहाँ पर मुझे तो समझ में नहीं आता कि आयशा को अब क्या बेचैनी है, क्या उलझन है। जब इतना सब कुछ मरियम के साथ हो गया, वो घर भी वापस आ गई, अब अगर वो वीडियो में आए ना आए, वो कोई एक काम जो है अपनी माँ को अगर दे दिया और आयशा को बैठना पड़ गया कि मैं नहीं जाती कभी भी दुपट्टे पीको करवाने क्योंकि अब तुम्हारा तो काम ही नहीं है दुपट्टा पहनना, जाहिर सी बात है, इसलिए उसे कोई इंटरेस्ट नहीं है। लेकिन यहाँ पर लग पता गया है कि आयशा किसी को इक्वल नहीं होती। जब मरियम की शादी हो रही थी तो इसको ये फिक्र थी कि मरियम के व्यूज़ ज़्यादा हो जाएंगे, तब भी इसको मरियम से उलझन थी। अब मरियम बेचारी वापस आके एक जगह सेट होने की कोशिश कर रही है तो भी ये मरियम से सियानपते दिखाई जा रही है। और एक मैं और बात बता दूं कि यहाँ पर ये जो डॉन है ना, इसके दिल में अचानक जो है ना भाभी के लिए मेल आया है। और ये कौन सी भाभी है? ये मोमिना भाभी। क्योंकि मोमिना ने जो अमीर बुड्ढी का वर्ड यूज़ किया था, बल्कि उसने डिया बोला था कि बहुत सारी हैं। अब वो जाहिर सी बात है आंटी तो हो नहीं सकती, वो तो इसमें आएंगी नहीं, और मोमिना खुद भी नहीं है, तो बची तो सिर्फ एक आयशा। तो यहाँ पे नो डाउट उन्होंने अपने जो लैंग्वेज है उसमें बता दिया कि उसका अमीर औरत को कहा जाता है, तो जनाब ठीक है। लेकिन यहाँ पे उसको बड़ी तकलीफ हुई आयशा को, क्योंकि उसके इस वर्ड ने उसको बड़ा जलील करवा दिया। वैसे आयशा कहती कोई भी मुझे बुढ़ा कहे मुझे बुरा नहीं लगता है, लेकिन जब कोई ये कहता है कि भाई अपने बहन भाइयों से मोहब्बत नहीं करती तो फिर मुझे तकलीफ होती है। तो मैं तो यही कहूँगी, फिर आपको कोई ऑब्जेक्शन नहीं होना चाहिए, कोई बुरा नहीं मानना चाहिए। लेकिन आयशा को बिजली आयशा पे गिर चुकी थी, बुरा उसको लग चुका था। अब वो सिर्फ एक्टिंग कर रही है कि भाई मुझे जाना है मोमिना के पास, वो भी तो व्लॉग है, व्लॉग कैसे बनेगा, वीडियोस कैसे बनेगी अगर आयशा ये नहीं गई मोमिना के पास, डॉन साहब जो है। अब वो भी जाना है क्योंकि इस वक्त मोमिना जो है ना बड़े हॉट टॉपिक पे, आपको पता है प्रेगनेंसी हो या न्यू बॉर्न बेबी हो या कोई शादी वादी का चक्कर हो तो व्यूज़ ज़्यादा आते हैं। तो इसलिए जो है ये मोमिना के पास जाने पे मजबूर है, क्योंकि घर में अब अली और मोमिना तो है नहीं, अब तो इनको जाना पड़ेगा। नो डाउट घर से करीब है, वॉकिंग डिस्टेंस है बिल्कुल। अच्छा, यहाँ पर मैं आपको एक बात बताऊँ कि ये जो एक लड़की लड़की का शोर मच रहा है, मुझे एक हेल्पर चाहिए, अपने साथ चाहिए, मुझे रखना है, तो उसकी भी कहानी असल में ये है कि अब ये समझ चुकी है कि कुछ ही दिन में बिलाल आ रहा है, ठीक है, और अब जब बिलाल आ रहा है तो इन पे काम का बर्डन पड़ेगा। ज़ाहिर है बच्चे भी हैं, बीवी भी है, और इसको ये पता है कि मेरी कहीं बैंड बाजे ना बज जाएं, तो इससे पहले मैं क्यों ना कोई मेड रख लूँ।
اس سے پہلے تو انہوں نے کہا کہ بھائی نہیں نہیں میں یہ کوئی ڈرائی فروٹس نہیں کھاتی، میرے پاس اتنا فضول پیسہ نہیں ہے، اور اس کے ڈرائی فروٹس میں سے مسلسل کھائے جا رہی تھی۔ اب میڈ رکھنے کے پاس آپ کے پاس کیسے پیسے آ گئے کہ بھائی وہ کیمرہ ہولڈ کرے گی اور میں ویڈیو بناؤں گی؟ بات یہ نہیں ہے، کیمرہ ویڈیو یہ آج سے نہیں چل رہی ہے، سالوں سے چل رہا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ ایک دوسرے کی ہیلپ سے ہی بناتے ہیں، اماں کو یہ پکڑتے ہیں۔ یہاں پر چکر یہ ہو گیا ہے کہ اس کو یہ پتہ چل رہا ہے کہ کام کا جتنا پریشر ہوگا وہ شاید میں نہ برداشت کر سکوں، اور بہت سارے کام ایسے ہوں گے جو یہ بلال بلال کہہ رہی ہے نا، وہ بلال اور اس کی بیوی اس کے کہنے پر ہی اس کو کرنے پڑیں گے۔ کہتے ہیں نا پھر وہ بندر جو ہے ناچ نچاتا ہے بندر کو، بندر والا وہ والی کنڈیشن ہونے والی ہے، اور یہ میں آپ کو گارنٹی میں کہہ رہی ہوں، گارنٹیڈ بات ہے کہ یہ ہوگا، اور عائشہ کو تمام اندازے ہو چکے ہیں۔ یہاں پہ آپ نے دیکھا کہ اچانک سے عائشہ نے اپنا جو تھیم ہے بات کی وہ چینج کر لی، اور باقاعدہ کہہ دیا کہ یہ گھر جو ہے بلال کا ہے، اس کے بیٹے کا ہے ابراہیم کا، اور جو ہے انفا کا بھی ہے، انفا کا بھی ہے، انفا اس سے یاد ہی نہیں رہی، ٹھیک ہے؟ وہ تو اماں کے کہنے پہ یاد آئی۔ تو یار ایک بات بتاؤ، عائشہ کو پتہ ہے کہ میرا اپنا کوئی گھر نہیں ہے، یا تو میں یہاں رہوں گی یا میں علی کے اس والے گھر جاؤں گی۔ اب بات یہ ہے کہ علی کے دوسرے گھر میں جو اس کا ایکچوئل گھر ہے، جب بھی وہ خالی ہوگا 4-5 مہینے بعد، لیکن عائشہ وہاں جا نہیں سکتی، کیونکہ عائشہ نے اس وقت بلال کی آنے کی اطراحٹ میں بغیر سوچے سمجھے یہ تو کہہ دیا تھا کہ تم بڑا گھر لے لو، میں آ جاؤں گی۔ تو جب وہ بڑا گھر لے لیں گے تو تجھے کیوں رکھیں گے بیٹا؟ چھوٹے گھر میں بھی مومنہ نے بہت ہی مشکلات اٹھا کے، اور بہت چھوٹی الماری جو تھی جس میں اس کے جیکٹس اور چیزیں بھی نہیں آ رہی تھی، تو اس پہ بڑے کانفیڈنس کے ساتھ عائشہ جھوٹ بول رہی تھی کہ دیکھو سب کچھ آ گیا، علی شور مچا رہا تھا سامان نہیں آ رہا۔ یار وہ اتنی چھوٹی کبرڈ ہے کہ جو بیگ تھے، شاپرز تھے، وہ نہیں آ رہے تھے، تو کھلنے کے بعد تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ لیکن مومنہ نے سمجھداری کے ساتھ، آپ اس کو سمجھداری کہہ دیں یا چالاکی کہہ دیں یا عقل مندی کہہ دیں یا سمجھ بوجھ کہہ دیں، اس نے اپنا ٹف ٹائم جو ہے اس وقت وہاں پہ گزار لیا، اور گزار بھی رہی ہے۔ یعنی کہ آپ یہ دیکھیں وہ کچن کتنا چھوٹا ہے جہاں پہ مومنہ کام کرتی ہے۔ ابھی مسئلہ یہ ہے کہ عائشہ کو بڑے گھر میں رہنے کا جو جنون ہے وہ اس سے بہت ساری نوکرانیوں والے کام کروانے والا ہے۔ یہاں پہ سمجھ میں نہیں آ رہا، ایک جگہ تم کہتی ہو ہاں بھائی میرے بھائی بلال کا گھر ہے، اس کے بیٹے ابراہیم کا گھر ہے، اور اس میں آپ اپنی انویسٹمنٹ کرتی جا رہی ہو بغیر یہ دیکھیں کہ آپ کی انویسٹمنٹ کی کوئی قدر ہوگی یا نہیں ہوگی۔ یہاں پہ ایک چھوٹی سی چیز لاتے ہیں، بھائی صوفہ آ گیا تو بھائی آپ کا بہت بڑا ڈریم پورا ہو گیا، ٹرالی آ گئی، ٹیبل سیٹ آ گیا، تو آج آپ پاگل ہو رہی ہو گھر کو دیکھ دیکھ کے، مجھے اتنی خوشی ہو رہی ہے، میرے بیچارے میں دل کھول کے خوش ہوں۔ تو دل کھول کے وہاں خوش ہو جہاں آپ کو پتہ ہو کہ یہی سیٹنگ رہے گی کیا جب ایک وہ عورت جس کو آپ نے بائے بائے بھی نہیں کہا، وہ آدمی جو کہ آپ کا بلڈ ریلیشن ہے، اس تک کو آپ نے اللہ حافظ نہیں کہا کیونکہ وہ آپ کی مرضی کے بغیر جا رہا تھا ملک چھوڑ کے، وہ چھوٹی بچی جس کو آپ نے آج تک گود میں نہیں لیا جو کہ آپ کی بھتیجی لگتی ہے، کیا اس کی ماں آپ کو اسی طرح سے ویلکم کرے گی؟ اب یہاں پہ ہمیں دکھ رہا ہے کہ عائشہ تو جھک چکی ہے مجبوراً، اس کو تو ویلکم کرنا ہی پڑے گا سمینہ کو، لیکن یہاں پہ اب اصل چکر کیا ہوگا کہ اپنے نام پہ جو یہ میڈ بلا رہی ہے اور جس کے پیسے بھی یہ خود ہی دے گی، وہ سارا کام گھر کا کرے گی، اور وہ کام جو عائشہ کو پتہ ہے کہ اب مجھ پہ پڑنے والے ہیں، جتنی ابھی بلال بلال کر رہی ہے تو اس کی اپنی کوئی زندگی کا مقصد نہیں ہے، بلال کی اپنی لائف ہے، اپنے بیوی بچے ہیں، اپنی سیٹلمنٹ ہے، آج نہیں کچھ سالوں بعد وہ جب بھی اس کا دل چاہے گا وہ جرمنی جا سکے گا آرام سے، بچے اس کے وہیں کی برت ہے، تو وہ تو بالکل سیٹ ہے۔ لیکن اصل میں تو عائشہ خالی ہے، جو عائشہ یہاں پہ بلال بلال کہہ کے سمینہ کے بچوں کے کپڑے دھونے کے لیے تیار بیٹھی ہے، اور اس وقت سب سے زیادہ سمجھدار جو ہے وہ مریم ہے۔ مریم نے کبھی بھی علی سے بھی برائی نہیں لی، اور نہ ہی اس نے اپنے چھوٹے بھائی بلال سے برائی لی۔ ہاں ہمیں دکھتا ہے کہ بلال بہت سیلفش ہے، میں آپ کو یہ بھی بتا دوں، اور شادی کے بعد سے وہ اتنا بدل گیا ہے کہ جب اس کا بیٹا ہوا تھا آمنہ کے ہاں تو بھی اس نے بڑی بے رخی کے ساتھ وہ ہاسپٹل آیا تھا، اور کہیں سے نہیں لگ رہا تھا کہ وہ بچے کو گود میں لے یا بچے کے ساتھ ہنسے، بلکہ جب وہ انٹر ہوا تو آمنہ نے اس کا ہاتھ پکڑ کے بولا تھا بلال تم ایک دفعہ اور ماموں بن گئے، تو اس وقت اس کے چہرے کی بیزاری نظر آ رہی تھی۔ نو ڈاؤٹ میں یہ نہیں کہتی کہ سمینہ بہت نیک ہے، سمینہ بہت جو ہے کوئی پارسن ہے، نیک پارسا، ایسی نہیں ہے، سچویشن ایسی نہیں ہے، دونوں طرف سے جو ہے نا
یہ تالی زور زور سے بج رہی ہے اور ابھی اس تالی کی ہمیں آواز نہیں آ رہی. جیسے یہ پاکستان جو ہے پہنچیں گے ایک نئی سٹوری کھڑی ہو جائے گی. اور مے بی پاسبل دس بلال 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 یہ کر رہی ہے نا، وہ بلال اس کو نوکرانی بنا دے گا سمینہ کے کہنے پر، اور اسی ڈر کی وجہ سے یہ ایک میڈ ڈھونڈ رہی ہے. نام کیا ہے کہ بھائی مجھے ویڈیو بنانی ہے، مگر کام اس کا کچھ اور ہوگا. یہ ہمیں وقت بہت اچھی طریقے سے دکھا بھی دے گا. ویڈیو اچھی لگی ہو تو بیل آئیکن پہ ہٹ کر دیجیے گا. I will sign in next vlog. Till then, Allah Hafiz. Bye bye.